अपनी मर्जी वाली तबलीग छोड़ दो। अभी आजकल तबलीग हमारे ताबे, हम तबलीग के ताबे नहीं है। कभी जमात 3 दिन की मस्जिद से 11 बजे जाती है, कभी 12 बजे जाती है, कभी जोर के बाद जाती है, और 3 दिन लग रहे हैं। 3 दिनों पहले नहीं लग रहे। वो तो दुनिया के काम काज को छोड़कर कुर्बानी के साथ 3 दिन जब लगाओगे तो ये कुर्बानी वाले 3 दिन ये हमारे ईमान में तरक्की देंगे, हमारी फिक्र को सही करने का जरिया बनेंगे। और तुम कुर्बानी देकर जिस बस्ती में जाओगे अल्लाह उस बस्ती में कुर्बानी को जिंदा करेगा और तुम्हारी दावत में जान पड़ेगी, असर आएगा। अपने 3 दिन की जमात बनाओ, हफ्ता महीने भर, और 3 दिन की जमात बनाकर निकलो। हर पुराना हर मस्जिद वाल जमात का साथी 27 दिन अपने मोहल्ले में मेहनत करके अपने 10, 12, 15 आदमी तैयार करके उनकी जमात बनाकर अल्लाह की राह में निकले। ये नहीं कि जमात के पुराने आदमी एक साथ लेकर निकल जाओ जमात में सब, कि हमारी जमात 3 दिन की जाती है। ये कौन सी जमात जा रही है? हजरत फरमाते थे हर पुराना 12 नए साथियों को लेकर जब जाएगा तो इसकी तरक्की होगी। झेलना पड़ेगा, नए आदमी को लेकर जाना आसान थोड़ा है। झेलना पड़ेगा, बैठना पड़ेगा, उनको सिखाने में थकना पड़ेगा, तो पुराने की तरक्की होगी इसमें और नए साथियों की तरबियत होगी। नए साथी को सिखाएंगे, काम को समझेंगे और इंशाअल्लाह वो तुम्हारे हाथर बनेंगे। तो हमारा हर मस्जिद का साथी, पुराना साथी जो जमातों को, जो जमात में जाकर जमात को लेकर चलने की इस्तेदाद जिसमें पैदा हुई है, ये अपने मोहल्ले के नए 10-12 को तैयार करे और अपने साथ 3 दिन की जमात बनकर लेकर जाए और इनको अपने मस्जिद और जमात का जिम्मेदार साथी पूरी बात समझाकर रवानगी की बात पिलाकर फिर रवाना करे। तो इससे इंशाअल्लाह हमारे नए साथी काम में आएंगे और नए साथी बड़े इस्तेदाद के मालिक होते हैं। वो थोड़ी सी मेहनत करो काम में लगने के बाद वो इंशाअल्लाह काम के हाजिर बन जाएंगे तुम्हारे और मोहल्ले में माहौल दीनी बनेगा और जब मोहल्ले का दीनी माहौल बनेगा तो इंशाअल्लाह दीन पर चलना आसान हो जाएगा। हाँ, लिहाजा हर पुराना साथी 27 दिन मेहनत करके अपनी जमात नए साथियों को तैयार करके लेकर निकले और पूरा वक्त गुजरवाए 72 घंटे। हजरत ने फरमाया जमात कब जाए? तो हजरत ने फरमाया जमात ऐसे वक्त में जाए कि जहां जाना है वहां पहुंचकर उस दिन के पूरे अमल करे। मशवरा, खुसूसी गैस, अमूमी गैस, तश्कीली गैस, तालीम, सुबह शाम की, ये सब अमल हो इस तरीके से जमात अपनी मस्जिद से रवाना हो। इसलिए मेरे भाइयों हमें काम को सही नहज पर लाने की जरूरत है और सही नहज पर हमें आने की जरूरत है। अपनी मर्जी वाली तबलीग छोड़ दो। अभी आजकल तबलीग हमारे ताबे, हम तबलीग के ताबे नहीं है। कभी जमात 3 दिन की मस्जिद से 11 बजे जाती है, कभी 12 बजे जाती है, कभी जोर के बाद जाती है, और 3 दिन लग रहे हैं। 3 दिनों पहले नहीं लग रहे। वो तो दुनिया के काम काज को छोड़कर कुर्बानी के साथ 3 दिन जब लगाओगे तो ये कुर्बानी वाले 3 दिन ये हमारे ईमान में तरक्की देंगे, हमारी फिक्र को सही करने का जरिया बनेंगे। और तुम कुर्बानी देकर जिस बस्ती में जाओगे अल्लाह उस बस्ती में कुर्बानी को जिंदा करेगा और तुम्हारी दावत में जान पड़ेगी, असर आएगा। ऐसे चिल्ला है, ऐसे 4 महीने हैं, अकेले चिल्ला लगाने रामी ना जाओ है कि मैं चिल्ला लगाने आ गया हूं। ये अपनी जमात बनाए, अपने मोहल्ले की चिल्ले की जमात बनाकर फिर आए हैं। फिर वे दोस्तों हमारी ईमानी तरबियत, अखलाकी तरबियत खुदा बनाएगा। नयों को लेकर निकलोगे तुम्हारे अखलाक बनेंगे। क्यों कि नए तो वैसे पाबंद नहीं होते, उनके जरिए बहुत ही चलनी पड़ती है, सब्र, तहम्मुल, तो इससे आदमी की अखलाक संवरते हैं, बनते हैं। हाँ, फिर हमारे जितने अखलाक बनेंगे अल्लाह हमारी महबूबियत इतनी डाल देगा लोगों में। इसी मेरे भाइयों ये मजमा खुद तय करे कि हमें अपने बड़ों के मंशा के मुताबिक महीने के 3 दिन की पाबंदी, रोजाना के
ملاقاتوں کی پابندی اور اپنے 2 گشتوں کی پابندی، اپنے ہفتہ واری اجتماع کی پابندی، اور یہ جتنے اعمال ہمارے دعوت کے ہیں ہمارے بڑے ہم بتاتے ہیں، ان تمام اعمال کی پابندی ہم کریں گے۔ کون کون کرے گا؟ دیکھو ہاتھ اونچا کر کے جا سمجھنا، وہ ہاتھ اونچے مت کریو جو دوسرے لوگ ہاتھ اونچ کراتے ہیں، کرنا کچھ نہیں ہے، ہاں کرنا ہے، اور کرو گے بہت کچھ پاؤ گے۔ اللہ تمہارے گھروں میں، تمہارے بچوں میں خدا دین کا فکر پیدا کر دے گا، اور محلوں میں ماحول بنے گا، اور انشاءاللہ دین کی زندہ ہونے پر خدا حالات بدل دے گا۔ حالات خدا بدلے گا، ہماری زندگی بدلے گی تب ہم اللہ کے حکموں پر، دین پر آئیں گے اور دین کی ذمہ داری کو پورا کرنے والے بنیں گے۔ حضرت فرماتے تھے ایک مجموعہ بھی اگر اللہ کے دین کی محنت کو اپنی ذمہ داری سمجھ کر صحیح قربانی کے پر کھڑا ہو جائے گا تو اللہ اپنے دین کو زندہ کر دے گا۔ ہاں تو آپ حضرات سے ہماری گزارش یہ ہے کہ ایک تو آپ اپنے مہینے کے 3 دن سے آگے بڑھو، 3 دن میں بھی دوستوں ڈنڈی مت مارو، 72 گھنٹے ہمارے لگنے چاہیے اور فکر کے ساتھ لگنے چاہیے، اور اپنے محلے کی جماعت بنا کر لے کر جا کر محنت کرنی چاہیے، اور سالانہ چلے کا نظام ہمارا پابندی ہونا چاہیے۔ اس وقت کوئی بھی کام نہ چھوڑ کے ہم جائیں اور قربانی کے ساتھ نکلے، اور اللہ توفیق سے ہر سال 4 مہینے کا نظام بناؤ۔ یہ بات ٹھیک نہیں ہے 1 سال تو سال لگا دی، اب 10 سال تک وقت ہی نہیں جائے، یہ نظام صحیح نہیں ہے۔ اس سے تو یہ بہتر ہے کہ ہر سال 4 مہینے لگاؤ، لیکن پابندی سے لگاؤ۔ 1 سال 4 سال لگا دینے کے بعد پھر 3-4 سال تک کچھ لگاؤ ہی نہ، تو یہ تو اس کی ترقی کا ذریعہ نہیں ہے۔ ہاں 1 سال سے جان لگانے تک جانا یہ تو ٹھیک ہے، سال کے بعد ان کے تقاضوں پر بار بار نکلنے کی اللہ ہمت دے نکلے، لیکن کم سے کم آدمی سال لگا کر اگلے سالوں میں اگر سال نہیں لگا سکتا تو کم سے کم 4 مہینے ہر سال یا مہینے کا یا ہر سال کا چلہ کی پابندی تو ہر حال نہ کرے، مہینے کے 3 دن کی پابندی ہر حال نہ کرے۔ اللہ توفیق دے 2 مہینے 3 دن لگائے، 3 مرتبہ لگائے، اللہ کی توفیق سے لیکن 1 مرتبہ سے کمتی نہیں، ہر سال لگے۔ جس سال آپ کے جس مہینے میں 3 دن آپ نے چھوڑے اس دن آپ کی ایمان کے پاور کم ہوا، اور حالات میں اگر نکلتے رہے تو اللہ تمہارے ایمان کی طاقت کو بڑھاتا چلا جائے گا، اور تمہاری قربانی پر تمہارے محلوں میں انشاءاللہ قربانی پر لوگ کھڑے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ قربانی سے قربانی زندہ ہوتی ہے، گیہوں ڈالو گے میں تو زمین سے گیہوں نکلیں گے، اور دھان ڈالو گے دھان نکلے گا۔ جیسی تمہاری قربانی ایسی تمہاری مسجدوں میں لوگ قربانی پہ کھڑے ہو جائیں گے۔ اس لیے سب کے سب طے کرو کہ انشاءاللہ اس کی فکر کے ساتھ اب یہاں سے جانا ہے، ٹھیک ہے کہ لکھ کے جاؤ گے تو دو گھر میں اندر لکھو، اندر اور اندر فیصلہ کر کے جائیو کہ جو جو ہم سے کہا جا رہا ہے اب اس پر خود کو آنا ہے، اور اپنے محلے کے ایک ایک مسلمان کو اس محنت پر لانا ہے، اور محنت کے ذریعے اپنے محلوں کا دینی اور ایمانی ماحول بنانا ہے، اور اس کے لیے جتنا ہو سکے قربانی دینی ہے۔ تو دو گے کرو گے، ارے کون کون کرے گا؟ اور یہ پورا مجمع یہ بھی طے کر لے کہ انشاءاللہ آج سے ہر سال 4 مہینے دیں گے۔ ارے 4 مہینے دو گے؟ کون کون دے گا؟ ماشاءاللہ، اللہ قبول فرمائے، اللہ قبول فرمائے۔ ابھی نقدہ نقدی کی بات کرو، یہاں سے نقدہ نقدی 4 مہینے کون جائے گا؟ کھڑے رہو، نقدہ نقدی 4 مہینے جانا ہے یہاں سے، اور کھڑے ہو جاؤ، اور اس نیت سے جانا ہے کہ اللہ اس محنت کو صحیح نیت کے ساتھ ہمارے علاقوں میں زندہ کر دے اور ہمیں اس کا ذریعہ بنا دے، اور کھڑے ہو جاؤ۔ 4 مہینے یہاں سے نقد جانا ہے، اور کھڑے ہو جاؤ۔ دل میں بات آئے تو گھبراؤ نہیں، اس پر طے کرو کہ وہ آسان کر دے گا، اور کھڑے ہو جاؤ، جن کے دل میں کھڑے ہو جاؤ۔
کہ 4 مہینے یہاں سے نقد جانا ہے، پھر ہر سال 4 مہینے اللہ کی توفیق سے لگانے ہیں۔ اور کون آؤ کھڑے ہو جاؤ، بیٹھو مت، کھڑے ہو کے بیٹھو مت، تمہارے کھڑے ہونے پر اور بھی کھڑے ہوں گے، ان کا ساتھ تم کو ملے گا۔ آؤ کھڑے ہو جاؤ۔ کیا کرنا ہے؟ لیجیے آپ کہیے ان کو۔